دین و مذہب بھول چکا ہے کیا؟ نماز کے وقت سامنے سے نہیں گزرا کرتے، تجھے اتنا بھی یاد نہیں؟ معاف کرنا مولانا، دنیا کے ستم یاد نہ اپنی ہی وفا یاد، اب کچھ بھی نہیں مجھ کو محبت کے سوا یاد. محبت کے اندھے ایمان کی آنکھیں کھول ورنہ جہنم میں جائے گا. اللہ کی عبادت کے آگے تیری محبت کی حیثیت کیا ہے؟ محبت عبادت کی بنیاد ہے مولانا. محبت پڑھ کر عشق بنتا ہے، اور عشق جب اپنی انتہا کو پہنچتا ہے تبھی پوجا اور عبادت بنتا ہے. آپ کی تو صرف نام کی عبادت ہے. کیا کہا؟ مجھے عبادت کرنا نہیں آتا. ناراض مت ہوئیے جناب، جب لیلہ کے عشق میں مجھے اتنا بھی ہوش نہ تھا کوئی نماز پڑھتا ہے، تو لیلہ کو بنانے والے کی عبادت میں آپ کو یہ ہوش کیسے رہا کوئی سامنے سے گزر گیا؟ صحیح عبادت بہت مشکل ہے حضور. سر ہو سجدے میں مگر دل میں ہو دنیا کا خیال، یہ عبادت ہے؟ تو پھر اپنی محبت ہی بھلی.